बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप हमारा सोशल मीडिया देख रहे हैं। आज 6 जुलाई है, पीर का दिन, और मैं इस्लामाबाद में आपसे मुखातिब हूँ। शाम का वक्त है। सुबह गर्मी थी लेकिन आफ्टरनून में बादल आए, कई जगह पर बारिश हुई और मौसम खासा बेहतर है। ख़बरें 2-3 ही चल रही हैं इस वक्त। सोशल मीडिया देखें, मेन स्ट्रीम से तो वो आउट हैं। एक तो ख़बर जो इसहाक डार साहब के नवासे की ख़बर है, जो वो सारा रेप केस है वो आपके सामने है। लेकिन अब पिछले 2-3 दिन तो खूब इस पर बात होती रही है। अब कुछ चैनल वाले ये बता रहे हैं कि उन्हें हदायतनामा आया है कि अब इसहाक डार साहब का नाम लेना बंद करें। इसकी क्या वजह है मुझे नहीं पता, लेकिन जो सारे जो वो लोग जो मरीम नवाज़ के नज़दीक हैं, नून लीग के नज़दीक हैं, वो दे आर ऑल आउट, जिसमें वो ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये बिल्कुल कोई इतनी बड़ी कहानी नहीं थी और पुलिस ने भरपूर अंदाज में काम किया है। इसहाक डार साहब ने और मरीम नवाज़ साहबा ने बाकायदा कानून की पासदारी की है, विच इज़ रॉन्ग, ये गलत है, लोग जानते हैं। लेकिन इनकी कैलेसनेस मैं आपको बताता हूँ। वो कहते हैं DIG साहब के CCD के पास नहीं जाता रेप का केस। भाई बाकी जो लोगों को एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग में आप मार रहे हैं वो क्या? राना सनाउल्लाह बड़े एक समझदार सियासतदान हैं। मैं आपको उनकी गुफ्तगू, वो कहते हैं ये एक नॉन इशू है और ये एक मामूली सा लेन देन का मामला था। ज़रा आप उनकी बात सुनें। और एक नॉन इशू को जो है वो इशू बनाने की कोशिश हो रही है, और ख़ास तौर पे इस मामले को हमारे जो मुअज़्ज़ज़ वज़ीर ख़ारजा नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार साहब हैं। वैसे भी सहाफ़ियों के साथ जो हुकूमत का रवैया है वो बड़ा अजीब व गरीब रवैया है, बड़ा इंसल्टिंग एटीट्यूड है। ये मैं आपको एक तस्वीर दिखाता हूँ। ये प्रेस एसोसिएशन है, सुप्रीम कोर्ट के जो रिपोर्टर्स हैं उनकी तंजीम है, और ये बाहर इनको निकाल दिया गया है। मैंने इससे पहले भी वीलॉग किया था, उसमें बहुत सारे लोग मुझसे खफा भी हैं, हमारे कोलीग, लेकिन बात जो है वो तो है। अब आज जो हुआ है वो ये हुआ है कि मैंने जो देखा ट्वीट्स इमरान वसीम साहब का, जो इस वक्त इस एसोसिएशन के सदर हैं, उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट पर, एक्स पर ये पोस्ट किया हुआ है कि हमने बाहर मेज़ें कुर्सी लगाई सुप्रीम कोर्ट के बाहर, और प्रेस रूम, क्योंकि वो कई दिनों से यहाँ पर काम कर रहे हैं बतौर एहतिजाजन, क्योंकि उनसे जो कमरा उनको सुप्रीम कोर्ट बिल्डिंग के अंदर था वो ले लिया गया। पार्किंग लाट में उनका सेंटर बना के देने की ऑफ़र की गई है, जिसको सहाफ़ियों ने मानने से इनकार किया, और उन्होंने ये कहा कि हम अंदर ही कमरा लेंगे, और बतौर एहतिजाज वो वहाँ पर हैं। तो इमरान वसीम साहब ने ये अपना ट्वीट किया जिसमें उन्होंने कहा कि वो जो प्रॉपर्टी थी प्रेस रूम की, जो कुर्सियाँ मेज़ें जो हमने लगाई थी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए या वैसे बैठने के लिए, उसको वो उठा के ले गए हैं। और हमें ये कहा है कि रजिस्ट्रार साहब की तरफ से मैसेज दिया गया कि आप घास पर बैठें। अब इस गर्मी में घास पर दिन के वक्त बैठना एक सज़ा है। असद अली तूर साहब भी इसी पर बात कर रहे हैं। तो ये जो एक रवैया है प्रेस की तरफ, चीज़ों को छुपाना, प्रेस अगर कोई सवाल अगर करे तो उसके साथ एक इस तरह का सलूक करना और ट्रीट इस तरह से करना, ये कभी हमने पहले नहीं देखा था। मैं इसी आपको बढ़ाते हुए बात, निहाल हाशमी साहब जो गवर्नर हैं सिंध के, जो जेल काट चुके हैं क्योंकि उन्होंने जजेस को गालियाँ निकाली थी, वो मैं उनका ट्वीट सुनाता हूँ एक रिपोर्टर के साथ, कैसे वो गुफ्तगू कर रहे हैं। उनकी एक रिकॉर्डिंग है, क्लिप है, आप ज़रा देखें तो आपको अंदाज़ा होगा। राजू ये बताइए, आप तो खुद कानून है, वकील को कानून को साथ समझते वकील हैं आप, ये बताइए कि आपकी पार्टी के सीनियर आदमी के रिश्तेदार पे नवाज पे बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगा है। आप ये बताइए कि आपकी जमात, आप खुद उसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उसके गवर्नर हैं, आपको नहीं लगता कि उनको इस मामले की शफाफ तहकीकात के लिए खुद पीछे हट जाना चाहिए, क्योंकि बहुत इल्ज़ाम लग रहे हैं आपकी जमात के ऊपर, इस पर आप क्या कहेंगे? आपको लगा दें उसके आयु, अगर आप लगा सकते हैं कानून में लगा लगवा दें, आप मैं तैयार हूँ। क्या नाम है आपका पूरा? काशिफ मुनीर साहब जी। सब आपको पता है मैंने मास्क कम किया हुआ कराची यूनिवर्सिटी के। एक मिनट सुन तो ले।
آپ کو سبجیکٹو ہونا چاہیے. آپ کون سی بیٹ کو سپورٹ کرتے ہیں؟ یہ کامرس کامرس بھی کرتا ہوں، نادرا بھی کرتا ہوں. سینئر رپورٹر. تو کامرس اور نادرا میں کہیں FIR آ رہا ہے تو بی ایٹ یور بٹ. تھینک یو. آپ جواب نہ دینا چاہتے بی ایٹ یور بٹ. اب مجھے یہ بتائیے کہ کتنی رونت ہے ان کے لہجے میں، اور میڈیا کو کس طرح یہ سمجھتے ہیں کہ کیسے ان کو ڈیل کرنا چاہیے. اور سارا جو میڈیا ہے وہ یہی کہہ رہا ہے کہ اسحاق ڈار صاحب پر الزام درست نہیں، اور بات کیا کرتے ہیں کہ اگر بیٹا بھی کوئی جرم کرے تو اس کا مورد الزام آپ باپ کو نہیں ٹھہرا سکتے. تو یہ تو نواسہ ہے، دور کا رشتہ دار ہے، اور ان کی تصاویر لگی ہوئی ہیں مریم نواز کے ساتھ بھی، اسحاق ڈار اور نواز شریف کے ساتھ بھی، وہ جو ڈار صاحب ہیں. اب جو رپورٹ آئی ہے فورنزک، اس میں DNA ٹیسٹ میچ کر گیا ہے 3 لوگوں کا کہ انہوں نے خواتین کے ساتھ زیادتی کی ہے، اور اتنے اس کے فیکٹ سامنے آ رہے ہیں، لیکن یہ کہتے ہیں جی کہ آپ کسی کا جو جرم ہے اس کا الزام کسی کو نہیں دے سکتے. تو مجھے یاد آ رہا تھا کوئی 1.5-2 سال قبل جب یہ مدینہ شریف خاندان گیا تو وہاں پر مریم اورنگزیب بھی تھیں، مریم نواز بھی شاید تھیں، نواز شریف صاحب بھی تھے شاید، لیکن نون لیگ کی قیادت تھی. تو وہاں پر نعرے لگے، عمران خان کے حق میں نعرے لگے ان کے خلاف. تو یہاں پاکستان میں انہوں نے شیخ رشید کے خلاف، عمران خان کے خلاف پرچہ درج کر دیا، اور یہ کہا کہ بالکل ان پر پرچہ درج ہو سکتا ہے، ان کو بلایا جا سکتا ہے. تو ابھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جی بالکل نہیں، اس حوالے سے تو بالکل بھی نہیں، اور آپ کچھ نہیں بول سکتے، کسی کو کچھ نہیں کہہ سکتے جو موقع پہ موجود ہی نہیں ہے. یہ اسحاق ڈار صاحب جو ہیں، ان کا کیا تعلق ہے؟ انہوں نے تو بڑی قانون کی عملداری کے لیے بڑی کوشش کی ہے. تو یہ ساری جو باتیں ہیں یہ بیسیکلی سب بچانے کے لیے. پھر آپ کو میں ابھی اپڈیٹ دیتا ہوں آج ایمان مزاری کیس کی. سپریم کورٹ کے 3 ممبر بینچ جس کو جسٹس مظہر علی لیڈ کر رہے تھے، انہوں نے کیس سنا. فیصل قریشی صاحب نے کیس پلیڈ کیا. پہلے تو 1.5-2 گھنٹے بجلی بند تھی کمرہ عدالت کی، گرمی تھی وہاں پر صرف پنکھوں پر، لیکن آج کچھ تھوڑا بادل تھے جس کی وجہ سے کچھ کم تھی گرمی کی شدت. تو اس کے بعد فیصل قریشی صاحب نے ساری کہانی بتائی کہ 4 جون کو وہ 2 ختم ہو گئے ہفتے جو سپریم کورٹ نے دیے تھے، اور ہماری کوئی سنوائی نہیں ہو رہی، سنے ہی نہیں جا رہا. تو اس پر عدالت نے نوٹس کیے ہیں 21 تاریخ کے لیے، سرکار کو بلایا، لیکن ان کا یہ کہنا تھا کہ جو ہائی کورٹ کے عبوری حکم ہیں ان میں سپریم کورٹ مداخلت کم ہی کرتی ہے. تو مجھے یہ لگا ہے کہ اس بینچ سے تو آپ نہ ہی سمجھیں، کوئی ایمان مزاری اور ان کے ہسبینڈ کو ریلیف جو ہے مجھے ملتا نظر نہیں آ رہا، اور یہ اسی طرح ٹوپی گھماتے رہیں گے، اور ایمان مزاری صاحبہ جو ہیں اور ان کے شوہر وہ پابند سلاسل رہیں گے. اب کشمیر میں اپڈیٹ میں آپ کو دے دوں، افسوسناک واقعات ہیں کشمیر کے. میں روزانہ ان پر بات کرتا ہوں اور مجھے کوئی خوشی نہیں ہوتی، اس لیے کہ کشمیریوں کے دل پاکستان کے ساتھ دھڑکتے ہیں اور ان کو بڑی محبت ہے پاکستان سے، لیکن وہ اپنے حقوق کے لیے ایک کوشش کر رہے ہیں. اور 12 نشستیں وہ کہہ رہے ہیں مہاجرین کی ختم کریں. اب پچھلے جو یہ حکومت جو الیکشن کرانے کے خواب دیکھ رہی ہے، الیکشن نہیں ہو سکتے وہاں پر. جو صورتحال ہے گراؤنڈ پہ پچھلے 4-5 دنوں میں آپ دیکھیں کیا ہوا ہے. وہ جو شاہ غلام قادر تھے ان کے ساتھ وادی نیلم میں کیا ہوا، فاروق حیدر صاحب کے ساتھ کیا ہوا، پھر مشتاق منہاج صاحب جنازے میں جانا چاہتے تھے ان کے ساتھ کیا ہوا، اور اب جو فیصل راٹھور ہیں جو وزیر اعظم ہیں آزاد کشمیر کے، ان کو مطلب ان پر انڈا تھرو کیا گیا. اور جو لوگ بھی کیمپین کے لیے جاتے ہیں ان کے ساتھ وہاں پر جو سلوک کیا جا رہا ہے، جس طریقے سے کنفرنٹیشن کی جا رہی ہے، لگتا نہیں ہے کہ یہ الیکشن وہاں پر ہو سکیں گے. اور یہ جو ساری صورتحال ہے، آج بھی ہر جگہ پہ ہڑتال ہے، مظاہرے ہیں. مظفر آباد میں ایئرپورٹ کے نزدیک وہ بٹھا دیا، دھرنا بیٹھ گیا، وہاں پر اپیلیں آ رہی ہیں کہ لوگ پہنچیں. میرپور کی میں دیکھ رہا تھا ویڈیوز چل رہی ہیں، بالکل بازار بند ہیں، سڑکیں بند ہیں. اور ابھی ایک دوست مجھے بتا رہا تھا کہ اس کی فیملی جو ہے
وہ کشمیر کی ہے. ہمارے ساتھ جو نوجوان کام کرتا ہے صابر, اس کی فیملی بھی کشمیر کی ہے. تو وہ گئی ہے, ان کی فیملی بیوی بچے, تو بس میں روکا گیا, پوری تلاشی لی گئی, انہوں نے بتایا. اور کھانے پینے کی چیز جو ہے نا, انہوں نے کہا فروٹ یا کوئی چیز وہ نہیں جا سکتی, مجھے بتائیے. اور اگر جانی ہے تو اس کے لیے وہ پیسے مانگتے ہیں, اور وہاں پہ کھڑے رپورٹڈلی پنجاب پولیس والے ہیں. یہ ایک نیا سلسلہ شروع ہو گیا. تو بڑی افسوسناک یہ ساری صورتحال ہے. آخر میں وہ جو گروپ کیپٹن صاحب عاصم صاحب شہید ہوئے, اللہ انہیں جنت میں جگہ دے, لیکن بڑے سوال اٹھے ہیں اس میں. ایک تو یہ ہے کہ وہ بہت ہی مطلب ظاہر ہے فورس کے آدمی تھے, اور گروپ کیپٹن ایک بڑے ذمہ دار اور ایک بڑے میچور اور ایکسپیرینسڈ وہ تھے. تو بہت لوگوں کی رائے ہے, میں رؤف کلاسرا صاحب کا پڑھ رہا تھا کہ اگر ایسی چیز انہوں نے دیکھی تو ان کو چاہیے تھا کہ وہ فوراً 15 پہ کال کرتے, کیونکہ ظاہر ہے ان کے پاس تو اسلحہ نہیں تھا, وہ عام نہیں تھے, اور جو سامنے جن لوگ جو بھی حرکت کر رہے تھے, وہ لڑکا جس طرح عیار اور چالاک نکلا ہے تو اس کے پاس اسلحہ بھی تھا. تو شاید گروپ کیپٹن صاحب کو یہ پتہ نہیں تھا. تو لیکن بہتر ہوتا اگر وہ بقول رؤف کلاسرا کے کہ اگر وہ کر لیتے 15 پہ کال کرتے اور پولیس آ جاتی تو پھر زیادہ بہتر ہوتا. اور دوسرا, بہت سارے لوگ یہ سوال کر رہے ہیں کہ وہ سیٹ بیلٹ ان کی بندھی ہوئی ہے اور وہ سیٹ پر ہیں, انتقال ان کا ہو چکا ہے. تو سوال یہ ہے کہ وہ کس طرح ہوا یہ سارا معاملہ, وہ تو باہر گاڑی کے نکلے ہی نہیں, تو کس طرح سے انہوں نے بچانے کی کوشش کی یا صرف گفتگو کی ہوگی وہ جو ملزم نے. بہرحال بڑا افسوسناک واقعہ ہے, اور بڑی ہمت ہے ان کی کہ انہوں نے وہاں پر اگر کوئی رول پلے کرنے کی کوشش کی تو وہ یقیناً ایک مثبت رول تھا. تو اللہ ان کے خاندان کو صبر دے, اور گروپ کیپٹن صاحب کو جوار رحمت میں ملے. تو یہ ایک بڑا افسوسناک واقعہ, اور بڑا جس کا میں نے کہا کہ ذکر کرنا بہت ضروری ہے. اجازت دیجیے مجھے اب اگلی ویڈیو تک. اللہ نے